السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نولے شیخ ناظرین آج کی ویڈیو کے اندر ایک روحانی عمل لے کر حاضر ہوا ہوں ناظرین یہ عمل آپ کو آج کے دن ہی کر لینا ہے ناظرین آج جمعرات کا دن ہے اور جمعرات کے دن اس عمل کو دن میں کسی بھی وقت اگر آپ نے یقین کامل کے ساتھ کر لیا تو انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت اللہ پوری فرمائے گا جو بھی کام رکا ہوا ہے اور وہ کام آپ پورا کرنا چاہتے ہیں تو اس عمل کو کرنے کے بعد آپ اس کام کو شروع کریں انشاءاللہ تعالی وہ کام رکے گا نہیں بلکہ جلد سے جلد پورا ہو جائے گا ناظرین شرط یہ ہے کہ یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کیا جائے اور بھروسہ اگر اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ ہوگا اور یقین ہوگا پختہ تو انشاءاللہ تعالی آپ کا ہر کام پورا ہو جائے گا اور جو بھی آپ کی تمنائیں مرادیں حاجتیں ہیں وہ بھی پوری ہو جائے گی ناظرین اس کے ساتھ ساتھ نمازوں کی پابندی بھی لازمی کر لیں انشاءاللہ تعالی آپ کو اس سے فائدہ ضرور ہوگا ناظرین اب آئیے اس عمل کی طرف بڑھتے ہیں عمل کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں اس سے پہلے اس ویڈیو کو دل سے لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو شخص اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کرے نمازوں کی پابندی کرتے ہوئے اس عمل کو جو شخص کرے اللہ تعالیٰ ان کے ہر کام کے اندر آسانی فرما اور تمام کی حاجتوں کو پوری فرما تمام کی پریشانیوں کو دور فرما آمین یا رب العالمین اب آئی عمل کی طرف بڑھتی عمل کا طریقہ یہ ہے کہ جمعرات کے دن کسی بھی وقت اس عمل کو کر لے جب عمل شروع کرے تو سب سے پہلے تین مرتبہ درود شریف پڑھ لے جو بھی آپ کو یاد ہو وہ درود شریف پڑھ لے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دونوں نام ایک ساتھ پڑھنے ہیں یا حلیم یا عظیم یا حلیم یا عظیم یہ آپ کو ایک ساتھ دونوں 100 مرتبہ پڑھ لینے ہیں اور پھر آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لے جو آپ نے پہلے پڑھا تھا اور اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کریں جو بھی کام آپ شروع کرنا چاہتے ہیں یا پھر جو بھی آپ کے حاجتیں ہیں یا پھر کسی بھی طرح کی پریشانی ہے کسی بھی مقصد کے لیے یہ عمل کرنے کے بعد دعا کرے گی اللہ تعالیٰ آپ کے ہر مقصد کے اندر کامیابی عطا فرمائے گا تو بس آج کے لیے اتنا ہی ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں ملتے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم اللہ حافظ